تیرے کلام تو کیسا میں خوش ہوں جیسے بولیے خزانہ ملا. یہ میں جو کرسٹولوجی کے اوپر میری ایجوکیشن جا رہی ہے اور اس کے جو روٹس ہیں آئی ایم کے میں نے بتایا, احیاء اشرقیہ گرامیٹیکلی آئی ایم ایگزسٹ کرنے کے حوالہ سے. پریز اللہ. پلیز. اور باقی جب تاریخ فلسفہ کی ٹیچنگ آنی ہوتی ہے تو ہمیں انتظار ہوتا ہے کہ اب نیکسٹ جو ہے وہ کیا کلام کی امیر باتوں کے لیے چینل کے لیے جس کے وسیلے سے ریولیشن ٹیچنگ میں کہتی ہوں امیر اور گہری باتیں بھی ہوتا ہے. اسی طور پہ وہ وقت جو آٹھ بجے کا ہے میں خود بھی کہ ہم تیاری میں ہوتے ہیں اور ایسے لگتا ہے جیسے پاس صاحب نے بیٹھنا ہے اور ہم سب جو ہے اپنے اپنے کمنٹس شیئر اور سننے کے لیے طلب ہوتی ہے دل کے اندر. اور یہ خدام کے بندہ کی بڑی جان پہچانی ایفرٹ ہے. آئی ایم کی خوبصورت ڈاکٹری میں نے اس سے پہلے کسی سے بھی نہیں سنی. یہ میری بہت بڑی دعا ہے. آئی ایم میں جو ریگولیشن پاس صاحب نے بتایا کہ وہ آئی ایم میں لوگ دنیا دار دوستوں اس کو وحدانیت پہ دیتے ہیں تو وہی خدا, لیکن ہم نے آئی ایم میں خدا سالوس ذات کو الوہیم خدا جو اپنے اندر کثرت رکھتا ہے ایل یعنی کہ خدا رکھتا ہے پیور بورن میں خدا, اور جب الوہیم بولا جاتا ہے یعنی کہ کثرت کا خدا جو یہوا اور خدا سالوس کو اپنے اندر رکھتا ہے اور کلام کلام خدا کو اور ہولی اسپرٹ کو اپنے یعنی کہ وہ ایگزسٹ کرتے ہیں ایگزسٹنگ ون ہے یعنی کہ ایٹرنل ون کر ایٹرنل ون ہے جن کے اوپر ہمارا فرض ہے تو خدا کے بندہ کو خود سے سبق کرتے ہیں. آمین. سب سے پہلے میں خدا خدا کا شکر ادا کرتی ہوں اس کی محبت کے لیے, اور اس کے بعد جیسے آن لائن کے لیے کے اوپر آ رہا ہوتا ہے تو میرے پاس تو ویسے بھی ٹائم ہوتا ہے لیکن ہمیں ایک انتظار ہوتا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اس ٹیچنگ کو لائیو سنا اور کس طرح سے ہمیں پڑھ کر پا رہے ہیں. تو اسے ایسے ہمیں فیل ہو رہا ہے جیسے کہ سیمینار ہو رہا ہوتا ہے کہ اس فرائیڈے کو مکاتبہ نازل کیا آئی ایم کے حوالے سے. آئی ایم کے اوپر خدا کے بندہ نے تین چیزوں کے اوپر ڈیفائن کیا, یہوا جیسس اینڈ ہولی اسپرٹ, اور اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ دیا کہ کس طرح سے تینوں کم ہوئے کس طرح سے نہیں اور پھر اس کے بعد کس طرح سے مخاطب ہوتا ہے. تو اس لیے خدا کے بندہ نے بہت خوبصورت مکاتبات کو تیس سے کے اوپر نازل کیا. جیسے ابھی تک بتا رہے ہیں ویسے ہی میری زندگی میں فرائیڈے کا یہ جو دن ہے یہ بہت اہم دن بن گیا ہوگا. جیسے ہی آٹھ بجتے ہیں تو میں نے اپنی روٹین ایسی کر رکھی ہوئی ہے کہ مجھے پتا ہوتا ہے کہ آٹھ بجے فائدہ میں آن لائن آنا ہے اور جو کرسٹولوجی کا نیا آگے مکاتبہ ہمارے اوپر کھلے گا اس کے لیے ہم لوگ تیار ہوتے ہیں, اور اس کے روحانی طور پہ مجھے اور زیادہ برکت ملتی ہے. لیکن یہ فرائیڈے کی جو ہمیں ٹیچنگ مل رہی ہے اس سے بہت زیادہ بلیسنگ مل رہی ہے ہمیں, اور خاص طور پہ جو لاسٹ والا تھا اس میں فائدہ نے جو بتایا جو لوگ توحید کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور جو ٹرینیٹی کے حوالے سے ہمارا بلیف ہے اس میں اور زیادہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہماری زندگی میں آئیں اور اس سے میں نے اور زیادہ روحانی طور پہ برکت پائی. شکر کرتے ہیں خدا کے خادم کے لیے جن کی یہ رویا تھی کہ جنہوں نے یہ ٹی وی چینل کے وسیلے سے جو ہے اس ڈریسنگ ٹائم شو کو شروع کیا تو لائف کا جو ہے ایک بڑا زبردست ایک خوشی ملتی ہے. تو یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے کہ ہمارے پاس
ہر ایک کے پاس تو سیل فون ہوتا ہے، کہیں پہ بھی ہوں کہیں جانا نہیں پڑے گا، تو آپ نہ صرف آپ موبائل آن کریں اور اس لائف کے اندر شامل ہو جائیں، اور خدا کے خادم جو بڑی محنت کرتے ہیں آئی ایم کے بارے میں، جو انہوں نے بڑی خوبصورت جو ہے تعلیم دی ہے۔ فرائیڈے یقیناً ایک خوبصورت دن جس کے ہم انتظار کرتے ہیں کہ خدا ان کے خادم جو آن لائن ہوں گے اور اس کے وسیلہ سے ہم برکت کو حاصل کریں گے۔ اور لاسٹ ویک کا جو آئی ایم کی ڈاکٹرن ہے، یہ واقعی بہت ہی بابرکت ہوئی اور اس کے وسیلہ سے میں نے بڑی برکت پائی۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کیوں جی ٹی وی چینل کے لیے، خداوند نے یہ موقع دیا کہ ہم اس چینل کے وسیلہ سے خدا کی کہنی امین باتوں کو سیکھ رہے ہیں، اور خدا کے قادم کے لیے شکر گزاری پیش کرتا ہوں۔ اور ان دنوں جو ٹرینٹی کے اوپر خدا کے قادم تفصیلاً مفصل جو ہے وہ تعلیم دے رہے ہیں، اور اس سے پہلے جو ہے میں نے نیٹ کے اوپر یوٹیوب کے اوپر کبھی بھی اتنی ڈیپ جو ہے وہ ٹیچنگ نہیں سنی، اور لاسٹ جو آئی ایم کی ڈاکٹرائن خدا کے بندہ نے ہم تک پہنچائی۔ اور آن لائن کے لیے جو ہے اس میں پارٹیسپیشن جب لوگ کرتے ہیں، اپنے کمنٹس دے رہے ہیں، وہ برکت جو انہیں مل رہی ہوتی ہے، وہ جو فیلنگ ان کے اندر آ رہی ہوتی ہے، تو ہر شخص ہر بلیور جو ہے اپنے کمنٹس کے ذریعے اس برکت کو شیئر کر رہا ہوتا ہے، تو اس بات کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں۔ اور لاسٹ ٹو ویکس کے سرمنس ٹیون لارڈ کے حوالے سے اور ایم کے حوالے سے، میں سمجھتا ہوں کہ خدا خدا کی اس عظیم ڈاکٹرین کو جو دنیا کے اندر پیش کی جا رہی ہے، لیکن اس طور پہ مفصل طور پہ جو خدا نے اپنے خادم کو لاسٹ ٹو ویکس میں اس تعلیم کے لیے استعمال کیا ریجوائسنگ ٹائم کے لیے، پروگرام کے لیے، کہ خدا اپنے خادم کو بھرپور جو ہے وہ آ کر شعلہ بنا کر پوری دنیا میں گلوبلی جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے۔ اور لاسٹ جو پاسٹر صاحب نے ٹیچنگ دی آئی ایم کے تعلق سے، بڑی ببرکت تعلیم تھی اور میں نے بڑی برکت پائی، اور جو خدا کے خادم نے بتایا آئی ایم ڈیک، آئی ایم اہیا، عائشہ رقیا، پھر روٹ اس کا بتایا ہوا، پھر حیا، پھر یاوے، ایل الہیم، یہوہ، ایگزسٹنگ ون کے تعلق سے کہ جو آئی ایم ڈیٹ آئی ایم ہے، یہ آئی ایم ایگزسٹنگ اور جو یہوہ ہے ہی از ایگزسٹنگ، یہ بڑا ڈفرنس خدا کے خادم نے بتایا۔ اور آئی ایم ڈیٹ آئی ایم کا نام ہی جو ہے وہ یہوہ خدا ہے، اور دنیا بھر کی کلیسیاں جب اور کوٹ کے ساتھ بھرپور برکت کو حاصل کرتے چلے جائیں۔ ریجوائسنگ ٹائم ایک بڑا با برکت پروگرام ہے، اور جب یہ اس کا آغاز ہوا تو یہ پورا پاسب نے اس کو تھمیٹیکلی ڈیزائن کیا تھا، کیونکہ میں بھی اس کا پارٹ ہوں اور جو کوشچنس میں پاسب سے پوچھتا ہوں۔ اب جس تعلیم اور جس زاویے کے اوپر پاسب بیان کر رہے ہیں، وہ یقیناً جو ڈاکٹرنز ہیں اس بات کا ہر کوئی اعتراف کرے گا کہ وہ بہت ڈیپ ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ اور اگر ہم سیمنری یا بائبل سکولز کو دیکھیں تو ان کا کریکولم ڈیزائن کیا ہوتا ہے، اور وہ سالہ سال اور بہت سالوں سے وہی چلتا آ رہا ہے، اور نئے آئے ہوئے اسٹوڈنٹس اسی کریکولم کو پڑھتے ہیں اور جو ہے اپنی ڈگری حاصل کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پاسب نئے مکاشفات، نئی ٹیچنگز، نئی ریسرچ کو کمپائل کر کر ہر جمعے وہ نئی سے نئی چیز لے کر آتے ہیں، اسی وجہ سے یہ آپ کو کہیں جو ہے گوگل پہ یا کسی سیمنری میں نہیں ملتی۔ اس بات کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔